اب ہمیں غزل کے پہلے شاعر کا استقبال کرنا ہے. چار مصرے پڑھتا ہوں اور آپ کا ذہن بناتا ہوں ایک شاعر سے ملاقات کرنے کا. پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے، پھر کسی جرم سے تم جوڑ دیے جاؤ گے. پہلے تعلیم سے تم موڑ دیے جاؤ گے، پھر کسی جرم سے تم جوڑ دیے جاؤ گے. ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر بنا کر نکلو، ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے. ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر بنا کر نکلو، ورنہ دھاگے کی طرح توڑ دیے جاؤ گے. حضرات گرامی، آئیے ان جذبات کو سمیٹتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں ایک نوجوان سے. نوجوان وہ جس کا تعلق بہت زندہ دل سرزمین اعظم گڑھ سے ہے، علامہ شبلی کی سرزمین سے. میرے فہرست میں ایک نوجوان شاعر ہے، جناب ثاقب اعظمی. میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. جناب ثاقب اعظمی کے کلام کے ساتھ مشاعرے کے بہاریہ دور کا آغاز. آپ زوردار استقبال کر کے اپنے شاعر کو اجازت دیں کہ وہ اپنا کلام سنانا شروع کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ممبئی میں میری پہلی حاضری اور میری زندگی کا یہ پہلا مشاعرہ جس میں تمام بڑے بڑے شعراء اکرام موجود ہیں، میں آپ سب کے سامنے. اور ابو عاصم بھائی کا بہت ہی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہیں مجھے اس قابل سمجھا اور یہاں تک بلایا. ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور چند شعر سے آپ اپنی بات شروع کرتا ہوں. دوستوں، میرا تعلق اس شہر سے ہے جس کو دہشت گرد کہا جاتا ہے، جس کو لوگ اس چہرے سے دیکھتے ہیں کہ کچھ کہا نہیں جا سکتا. بس اپنے اس شہر سے اپنی بات شروع کرتا ہوں کہ حکومت ہمیں اس چہرے سے بھی دیکھے، حکومت ہمیں اس نظریے سے بھی دیکھے کہ ہم اور بھی کچھ ہیں، لیکن ہمیں تو بٹلا ہاؤس جیسے کارڈ میں اٹھا کر کے کسی جیل میں بند کر دیا جاتا ہے، تو کسی بم بلاسٹ کا ذمہ دار لکھ دیا جاتا ہے. ہم اور کیا ہیں اور کیا ہم ہیں، ہم وہ دکھانا چاہتے ہیں. آپ کے سماعتوں کے حوالے جی بھائی چار مصرے پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. مسلمان اور ہندو کی شان، مسلمان اور ہندو کی جان، کہاں ہے میرا ہندوستان؟ میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. مسلمان اور ہندو کی شان، مسلمان اور ہندو کی جان، کہاں ہے میرا ہندوستان؟ میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. میرے بچپن کا ہندوستان، لڑائی جھگڑے کا میدان، کاش مل جائے کوئی انسان جسے ہو مانوتا کا گیان. میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. مسلمان اور ہندو کی شان، مسلمان اور ہندو کی جان، کہاں ہے میرا ہندوستان؟ میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. بھائی کیا کہنا. وہ میرا بچپن، وہ اس پھول، وہ کچی سڑکیں، اڑتی دھول، لہکتے باغ، مہکتے پھول، وہ میرے کھیت، میرا کھلیان. میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. بہت اچھا، بہت اچھا. میرے بچپن کا ہندوستان، نہ بنگلہ دیش نہ پاکستان، میری آشا میرا ارمان، وہ پورا پورا ہندوستان. میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. وہ اردو غزلیں، ہندی گیت، کہیں وہ پیار، کہیں وہ پیر، پہاڑی جھرنوں کی سنگیت، دیہاتی لہرا پور بیتان. میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. واہ واہ بھائی کیا اچھا پڑھ رہے ہو. جہاں کے کرشن، جہاں کے رام، جہاں کی شام سلونی شام، جہاں کی صبح بنارس دام، جہاں
भगवान करे असला, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ। वो मेरे पुरखों की जागीर, कराची लाहौर कश्मीर, वो बिल्कुल शेर किसी तस्वीर, वो पूरा पूरा हिंदुस्तान, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ। वो मेरे पुरखों की जागीर, कराची लाहौर कश्मीर, वो बिल्कुल शेर किसी तस्वीर, वो पूरा पूरा हिंदुस्तान, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ। जहाँ की पाक पवित्र जमीन, जहाँ की मिट्टी खुल्द नशीन, जहाँ महाराज मोइनुद्दीन गरीब नवाजे हिंदुस्तान, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ। मेरा मौजूदा हिंदुस्तान, लड़ाई झगड़े का मैदान, काश मिल जाए कोई इंसान जिसे हो मानवता का ज्ञान, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ। मुसलमान और हिंदू की शान, मुसलमान और हिंदू की जान, कहाँ है मेरा हिंदुस्तान, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, मैं उसको ढूंढ रहा हूँ। बहुत शुक्रिया साकिब आज़मी साहब, बहुत शुक्रिया सर। एक शेर अबू आसिम भाई के लिए, एक शेर हाँ उनके लिए पढ़ लीजिए, एक शेर पढ़ लीजिए। सपादा है बड़ा होगा तो पल देगा, अभी नन्हा सपादा है बड़ा होगा तो पल देगा, अभी नन्हा सपादा है बड़ा होगा तो पल देगा। ये आजम गढ़ का ये बच्चा हवा का रुख बदल देगा, ये आजम गढ़ का ये बच्चा हवा का रुख बदल देगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया भाई साकिब, बहुत शुक्रिया। ये आजम गढ़ का ये बच्चा हवा का रुख बदल देगा।